अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप लोगों तक पहुंच सके। मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कर दीजिएगा, शुक्रिया। अच्छे अच्छे कमेंट में अपनी अच्छी अच्छी राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। अता कर हमारे माँ बाप को उम्र दराज ए अल्लाह, कि उनकी दुआओं के बिना हमारी ज़िंदगी बहुत अधूरी है। खुदा करे वो लम्हे कभी ख़त्म ना हों जिसमें हमारे वालिदैन मुस्कराते हैं। अल्लाह हर माँ बाप को इतनी लंबी उम्र दे कि वो सारी खुशियाँ देख सकें जो वो अपनी औलाद के लिए मांगते हैं। दुनिया में सबसे मुश्किल वक़्त जब आप अपने माँ बाप को तकलीफ़ में देखते हैं और आपके पास उनकी तकलीफ़ दूर करने के लिए दुआ के सिवा और कोई हल नहीं होता। दुनिया में सबसे बड़ी नेमत वालिदैन है। माँ ना हो तो दिल को दिलासा देने वाला कोई नहीं होता, और अगर बाप ना हो तो ज़िंदगी की दौड़ में अच्छा मशवरा देने वाला कोई नहीं होता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बाप जन्नत के दरमियान दरवाज़ा है। अगर तुम चाहो उस दरवाज़े को ज़ाया कर दो और चाहो तो उसकी हिफाजत करो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा रब बड़ा बाहया, शर्मीला और करीम है। उसे उस बात से शर्म आती है कि उसका बंदा उसके सामने हाथ फैलाए तो वो उन्हें खाली या नामुराद लौटा दे। जानते हो मुझे अल्लाह से क्यों मोहब्बत है? क्योंकि मैं गुनाहगार हूँ और वो फिर भी मुझे देने से नहीं थकता। मैं थोड़ा सा रो लूँ, थोड़ा सा सब्र कर लूँ, वो उन्हें ज़ाया नहीं होने देता। वो कबूल कर लेता है। मैं जितना बड़ा गुनाह कर लूँ वो मेरी माफ़ी पे मुझे मुआफ़ भी कर देता है। और मैंने सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह को अपना बनाया। अल्लाह ताला फरमाता है, ना तो तेरे रब ने तुझे छोड़ा है, ना तो वो बेजार हो गया है। अल्लाह ही तुम्हारा पहला सहारा था और अल्लाह ही तुम्हारा आखिरी सहारा है। तुम कितने ही गुनाहगार क्यों ना हो, कितने ही नाफरमान क्यों ना हो, जब भी तुम उसे पुकारोगे वो तुम्हें जवाब देगा। तुम पलट आने में देर करते हो मगर वो देर नहीं करता। वो बस थाम लेता है और रहम फरमा देता है। वो वक़्त दूर नहीं है जब तुम्हें तुम्हारा रब इतना देगा कि तुम राज़ी हो जाओगे। अल्लाह रब है हमारा, उसका हम पर सबसे ज़्यादा हक़ है। ज़िंदगी के हर पहलू में, हर मामले में उसको याद रखना चाहिए। हर हाल में उसकी ज़ात पर कामिल यकीन हो। ऐसा होना चाहिए बंदे का अल्लाह से ताल्लुक़। अल्हम्दुलिल्लाह, अब मुझे दुनिया की चीज़ें मुतासर नहीं करती। अच्छे लिबास, ऊंचे ओहदे, ऊंचे स्टेटस और दौलत मेरे लिए कोई हैसियत नहीं रखती। मुझे तो बस अब अल्लाह की मोहब्बत चाहिए जो इन सब चीज़ों से बढ़कर है। बेशक किसी को जान लेना बहुत बड़ा अजाब होता है। चेहरे पढ़ने लगोगे तो दोस्तियां टूट जाएंगी। नज़रें पहचानोगे तो कईयों से घिन आना शुरू हो जाएगी। और ये तो जानने की कोशिश भी ना करना कि कौन कौन सी बात लोग दिल में छुपाए बैठे हैं। ये तो बस खुदा का हौसला है, वो सब कुछ जानता है और खामोश रहता है। जो अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द करके अल्लाह के हो जाते हैं तो अल्लाह उन्हें अपने सिवा सबसे बेनियाज कर देता है। फिर वो किसी के मोहताज नहीं रहते। वो बस अल्लाह के दर के ग़ुलाम हो जाते हैं। वो सब्र करना सीख जाते हैं, अल्लाह की रज़ा में राज़ी रहते हैं, और अल्लाह की मदद उनके लिए वहाँ से आती है जहाँ से किसी के गुमान में भी नहीं होता। फिर उनके लिए रास्ते अल्लाह ताला खुद बनाता है। बेशक अल्लाह से इतना मज़बूत ताल्लुक़ बनाओ कि जिस रोज़ तुम अल्लाह को आवाज़ ना लगाओ उस रोज़ अल्लाह फ़रिश्तों से कहे कि मेरे बंदे की आज आवाज़ नहीं आई, पता करो उसका और मेरी मदद उस तक ले जाओ, मेरा रहम उस तक ले जाओ ताकि मुझे उसकी आवाज़ आए और वो मुझसे कहे कि या अल्लाह मैं ठीक हूँ। या अल्लाह पाक, आपके नेक बंदों से सुना है कि आप जन्नतुल फ़िरदौस के मेहमानों को सुबह और शाम अपने दीदार के लिए बुलवाया करेंगे। ये जिस दिन से सुना है उस दिन से मुझे जन्नत की तलब नहीं, बस आपके दीदार की तलब है। कितने खुश नसीब होंगे ना जिन्हें आप सुबह शाम अपनी मुलाकात के लिए बुलाया करेंगे। मेरे अमाल
بے شک ایسے نہیں ہیں کہ ان کے ذریعے میں آپ کا دیدار پا سکوں، مگر یا اللہ میں نا امید نہیں ہوں۔ آپ کی رحمت سے مجھے امید ہے کہ میری کوئی تو ایسی بات یا کوئی ایسی چھوٹی سی نیکی تو آپ کو ضرور پسند آ جائے گی، جس کی بدولت آپ مجھے اپنا دیدار نصیب کروائیں گے۔ یا اللہ مجھے وہی عطا کرنا جو میرے حق میں بہتر ہو۔ مجھے ہر اس خواہش سے محفوظ رکھنا جو ذلت اور رسوائی کا سبب بنے۔ میرے ہاتھ جب بھی کچھ مانگنے کے لیے پھیلے تو تیرے سامنے ہی پھیلے۔ مجھے اپنی عطا سے نواز دینا۔ بہترین خیر تو ہی میرا رب ہے۔ اے میرے رب میری دعاؤں کو قبول فرما، آمین۔ اللہ کے سامنے جتنا چاہے رو لیں وہ بیزار نہیں ہوتا۔ وہ نہیں کہتا کہ تمہاری تو عادت ہے رونے کی چھوٹی چھوٹی باتوں پر، بلکہ اللہ کے سامنے رونے سے بہت سکون ملتا ہے، دل کا سارا بوجھ اتر جاتا ہے۔ وہ رب بڑا قدردان ہے۔ ان آنسوؤں کا اسے احساس ہے اپنے بندے کے دکھ کا۔ وہ موقع دیتا ہے بندے کو اپنے سامنے کھل کر رونے کا، تاکہ دل کا سارا غبار نکل جائے، دل صاف ہو جائے، اور پھر وہ اس شفاف اور حساس دل کو سکون سے بھر دیتا ہے۔ بے شک میرے پیارے اللہ جی، میرے پاس آپ جیسا کوئی نہیں۔ مجھے کبھی خود سے دور نہ کرنا، مجھے کبھی اکیلا نہ کرنا۔ کبھی میں بھٹک بھی جاؤں تو اپنی طرف موڑ لینا۔ مجھے اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرنا۔ تیرے سوا میرا کوئی سہارا نہیں۔ تو ہی میرا دوست، تو ہی میرا سب کچھ ہے۔ تیرے بنا ایک پل گزارا نہیں۔ تجھ سے بات نہ کر لوں تو سکون میسر نہیں آتا۔ تجھے اپنا حال نہ بتاؤں تو دل کو قرار نہیں آتا۔ سجدوں کی لذت سے سکون پاتا ہوں۔ تجھ سے بات کر کے میں دل سے مسکراتا ہوں۔ اداس ہو کیوں؟ دعا قبول نہیں ہو رہی؟ اس لیے ہاں، کبھی کبھی قبولیت کا لمحہ ہوتا ہے تو منہ سے نکلتے ساتھ ہی دعا قبول ہو جاتی ہے۔ لیکن پتہ ہے کیا، جس چیز کے لیے تم سجدوں میں تڑپ کر روتے ہو، جس کے لیے تم خود کو بدل دیتے ہو، اللہ پھر اس پر تھوڑا امتحان ضرور لیتا ہے، تاکہ وہ تمہاری اس پکار، اس تڑپ کو دیکھ سکے تمہارے میں کتنا صبر، اور اگر تم صبر کرنا سیکھ جاؤ گے نا، اس بات پر یقین رکھو گے وہ تمہیں ہر لمحہ دیکھ بھی رہا ہے اور سن بھی رہا ہے۔ وہ تم سے غافل نہیں، بس دعا ابھی قبول نہ کر کے آزما رہا ہے، اور آزمائش کبھی ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتی۔ اور جب کوئی امید نہ بھی نظر آئے پھر بھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھا رہے ہو کہ بس وہی ہے جو دے سکتا ہے، اس کے علاوہ بھلا اور کون ہے جو تمہاری دعائیں سن سکے، تمہاری مدد کر سکے، تمہاری تکلیف کو سمجھ سکے، تمہارے انتظار کی اذیت کو دیکھ سکے، تمہاری خاموش آنکھوں کو پڑھ سکے، تمہارے حلق میں پھنسے آنسو کو بھی بانپ سکے۔ تو پھر عرش سے آواز صرف کن کی آئے گی۔ ہر وہ دعا جو تم نے پوری شدت سے مانگی ہے وہ اللہ کے پاس بہت سنبھال کے رکھی ہوئی ہے۔ وہ تب تمہیں نوازے گا جب صحیح وقت ہوگا، جب آپ اس کی مصلحتوں کے تحت تم نوازے جاؤ گے، اور بے شک تمہاری عرش تک گئی کوئی صدا بھی خالی نہیں جائے گی۔ ایک ایک پکار کا جواب وہ رب ضرور دیتا ہے۔ یقین جانو کہ یہ مشکلات محض چند گھڑیوں کی ہیں۔ بہت جلد اللہ تمہیں وہ عطا فرمائے گا جو تمہارے حق میں بہتر ہے اور جس کی تمہیں ضرورت ہے، اور بے شک وہ رب ہماری ضرورتوں سے پوری طرح واقف ہے۔ آنسو بہت خاص ہوتے ہیں۔ ہم اکثر مسکرا تو کسی بھی بات پر دیتے ہیں، مگر آنسو بڑے سنبھال کر رکھتے ہیں۔ اکثر لوگوں کے سامنے انہیں بہنے سے روک لیتے ہیں۔ ہر شخص کو ہم اپنے آنسو نہیں دکھاتے کیونکہ وہ اتنا خاص نہیں ہوتا، مگر یہ آنسو ہم اپنے رب کے سامنے نہ تو روکتے ہیں نہ روک سکتے ہیں۔ اس کی بارگاہ میں حاضر ہو کر اپنا سر اس کے آگے جھکا کر ہم جو آنسو بہاتے ہیں وہ کسی اور کے آگے بہہ ہی نہیں سکتے۔ ہمارے آنسو انسانوں کے لیے بے زبان ہوتے ہیں، مگر ہمارے پروردگار کے آگے یہی آنسو ساری داستان بیان کر دیتے ہیں، کیونکہ جیسے یہ آنسو خاص ہیں نا، اس کی محبت بھی اتنی ہی خاص ہے، بے لوث، بے حد۔ بے شک کبھی کبھی آسمان کی طرف دیکھ کر دل سے کہا کریں
میرے پیارے اللہ، مجھے آپ سے بے حد محبت ہے۔ میں دنیا کی رنگینیوں میں مگن ہو کر آپ کو کھونا نہیں چاہتی۔ میرے اللہ، میں بہت کمزور ہوں، مجھے تھام کر رکھیے گا، کبھی خود سے دور نہ ہونے دیجیے گا۔ یا اللہ، میرے پاس تو آپ کے سوا کچھ نہیں ہے۔ اللہ، آپ ہی میرا کل اثاثہ ہیں، میری زندگی کا حاصل ہیں۔ میں آپ کو کیسے کھو سکتی ہوں؟ آپ کو کھو کر بچتا ہی کیا ہے میرے پاس؟ اللہ، آپ کا ساتھ میری زندگی ہے، کیسے زندہ رہ سکتی ہوں آپ سے دور ہو کر؟ کبھی بھی خود سے دور نہ ہونے دیجیے۔ آخری سانس تک میرے رب آپ کا ساتھ، آپ کی محبت چاہتی ہوں، آپ کی اطاعت میں زندگی ہے۔ بس آپ مجھ سے راضی ہو جائیں۔ آپ کی پہچان سے زندگی ہے۔ جس نے آپ کو پایا اس سے سب مل گیا، جس نے آپ کو کھویا اس نے کچھ نہیں پایا۔ مجھے دنیا کی نہیں پرواہ، بس ایک تیرا ہو کر اور کچھ نہ چاہوں۔